वेलकम टू यास्मीन्स ऑडियो नॉवेल्स। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नॉवेल्स को लाइक शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ साथ फीडबैक देना मत भूलिएगा। तो चलते हैं आज की नॉवेल की जानिब, जिसका नाम है मदहोश। इस नॉवेल को तहरीर किया है इरफान अहमद खान ने। रात के 2 बज रहे थे। फरीहा ने अपनी घड़ी की तरफ देखा। फिल्म की कहानी एक जगह आकर फंस गई थी। उसे रिवायती से मोड़ तो दिए जा सकते थे, मगर फरीहा कहानी को कोई अनोखा मोड़ देना चाहती थी। उसने कागजात समेटकर एक तरफ रखे और स्लीपिंग बैग में जिप बंद करके सो गई। स्क्रिप्ट पर फरीहा की नज़र दोपहर 11 बजे नाश्ता कर लेने के बाद पड़ी। खौफ की एक सर्द लहर उसकी रीढ़ की हड्डी में उतर गई और उसकी टांगें कांपने लगी। जो सीन उसने अधूरा छोड़ा था ना सिर्फ मुकम्मल था, बल्कि वो रोशनाई के बजाय खून से लिखा गया था। फरीहा इतनी खौफजदा कभी रात को नहीं हुई थी जितनी बुरी हालत उसकी दिन दिहाड़े हुई थी। उसने चकराते सर को थामते हुए सीन को एक बार फिर गौर से पढ़ा। कहानी ना सिर्फ बड़ा खूबसूरत मोड़ ले चुकी थी, बल्कि मुकालमे भी उसके मुकालमों से ज़्यादा बर्जस्ता और मयारी थे। क्या उसे मजीद रुकना चाहिए? ये सवाल बुरी तरह उसके जहन में गर्दिश करने लगा। परदादी नोरा की अनपढ़ रूह में अदबी ताकत कहाँ से आ गई कि उसने इतना मार्के का सीन लिख मारा। फरीहा का जहन उससे सवाल कर रहा था, अगर ये परदादी नोरा की रूह नहीं थी तो फिर आखिर कौन था? मुमकिन है उसके ख़ानदान की रूहों के अलावा भी कोई मेहमान रूह यहाँ रहती हो। फरीहा ने दिल में सोचा, क्या ये बेहतर नहीं होगा कि बिन बिलाई रूहों के बजाय परदादी नूरा की रूह को ही उसकी हिदायत के मुताबिक रुक्का लिखकर तलब किया जाए। गालिबन रूहें दिन को आराम करती थीं, इसलिए अब ऐसा करना रात को ही मुमकिन था। फरीहा ने रात गए रुक्के पर परदादी नूरा की रूह से ना सिर्फ मिलने की दरख्वास्त की, बल्कि उससे फिंगर चिप्स खाने की ख्वाहिश भी जाहिर की। फरीहा रूह के बताए हुए दरवाजे के ताक में रुक्का रखने के बाद अपने कमरे में आ गई और उसे काम के दौरान याद ही ना रहा कि उसने फिंगर चिप्स मांगे थे या परदादी नूरा से मिलना चाहा था। रूह से मुलाकात की गर्ज से उसने दरवाज़ा खुला रखा था। अचानक फरीहा के सामने पड़ी मोमबत्ती बुझ गई। फरीहा को अच्छी तरह याद था कि उसने माचिस अपने जूतों के पास रखी थी, मगर तलाश करने पर वो उसे ना मिली। क्या रूह से मिलने उसकी कमरे में आ चुकी थी? फरीहा खौफ से कांपते हुए रूह के बोलने की मुंतज़िर रही और दिल ही दिल में खुद को कोसा भी कि आखिर उसे ये पंगा लेने की ज़रूरत ही क्या थी। अगर रूह ने उसका अधूरा सीन लिखने की सूरत में उसकी मदद की थी तो उसे परेशान होने की क्या ज़रूरत थी। और अभी यही सोच रही थी कि माचिस उसकी गोद में आन गिरी। फरीहा ने ठंडे कांपते हाथों से माचिस पकड़ी और जलाने की कोशिश की। कांपते हाथों से भी कभी माचिस जली है? फरीहा के हाथों की लर्जिश ख़त्म होने तक माचिस ना जली और मोमबत्ती रोशन होने पर उसके सामने मोमबत्ती के पास ही फिंगर चिप्स शीशे की एक तश्तरी में पड़े थे। फरीहा ने डरते डरते उन्हें खाना शुरू किया, जैसे वो उसके हाथ लगाते ही गायब हो जाएंगे। चिप्स अपनी जगह कायम थे और मज़ा दे रहे थे। फरीहा अपनी परदादी नूरा की मशकूर थी, जो आलम बरज़ख में होते हुए भी उसकी मेहमान नवाजी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रही थी। वो सोचने लगी कि अपनी ज़िंदगी में नूरा किस कदर मेहमान नवाज रही होंगी। चाचा नियाज़ रोज़ाना फरीहा से मिलने आता था और हर मर्तबा उसके खाने के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर ले आता था। फरीहा ने चाचे नियाज़ को बता दिया था कि अब उसका सिर्फ 2-4 दिन का काम बाकी रह गया है। चाचे नियाज़ ने उसे ताकीद की थी कि वो गांव छोड़ने से पहले उसके घर से होकर ज़रूर जाए। फरीहा ने उससे वादा कर लिया था। वो फिल्म की कहानी से हद दर्जा मुतमईन थी, जिसकी हीरोइन वो खुद और हीरो एक टीनेजर था। कहानी बहुत रवां और जज्बाती थी। फरीहा अपना फिल्म स्क्रिप्ट मुकम्मल कर चुकी थी। अब उस पर सिर्फ नजर सानी होना बाकी था।
جو وہ شروع کرنے والی تھی۔ بیٹری سیل کمزور ہو جانے کی وجہ سے ایمرجنسی لائٹ کی روشنی کم ہو رہی تھی۔ فریحہ نے سیلوں کو اپنے جسم کے ساتھ رگڑ کر کچھ گرم کیا اور ان کی نمی دور کرنے کی کوشش کی، پھر ان کی ترتیب بدل کر دوبارہ لگایا۔ اس ٹوٹکے کی بدولت روشنی کچھ بہتر ہو گئی تھی اور وہ اپنا کام تیزی سے مکمل کر رہی تھی۔ صبح اسے گاؤں سے ہر صورت نکل جانا تھا۔ کمرے کے بالکل قریب ہی کوئی بہت زور سے کھانسا تھا۔ فریحہ خوفزدہ تو ہوئی، مگر ساتھ ہی ساتھ اس کی عقل نے کام بھی کیا۔ آواز خالصتاً مردانہ تھی اور وہ روح کی آواز کسی بھی طور نہیں لگتی تھی۔ کیا روح کے بھیس میں کوئی اور تھا؟ اب جبکہ وہ یہاں سے واپس جا رہی تھی تو جاتے جاتے بزدلی دکھانے کی اسے کیا ضرورت تھی؟ عین ممکن تھا کوئی اس کی موجودگی سے باخبر ہو کر بری نیت سے آیا تھا۔ فریحہ نے ڈرانے دھمکانے کی خاطر پٹاخوں والا کھلونا پستول اپنے سامان میں رکھا ہوا تھا۔ اس نے وہ اپنے ہاتھوں میں لیا اور کھانسی کے ماخوذ کا پتہ کرنے کمرے سے باہر نکلی۔ اس نے ایسا کرنے سے پہلے ایمرجنسی لائٹ بند کر دی تھی۔ اب کمرے کے اندر اور باہر مکمل اندھیرا تھا۔ فریحہ کے باہر نکلتے ہی کوئی تیزی سے سیڑھیوں کی طرف دوڑا۔ فریحہ نے محض چیک کرنے کی غرض سے فائر کیا۔ پستول تو کھلونا تھا، پھر سیڑھیوں میں سے کسی بھاری چیز کے گرنے کی آواز کیسے آئی تھی؟ اب فریحہ کو احساس ہوا کہ کوئی گڑبڑ ضرور ہو چکی ہے، مگر اس کا اگلا قدم کیا ہونا چاہیے، اس بات کی اسے سمجھ بالکل نہیں آ رہی تھی۔ کیا وہ اپنے کمرے میں واپس جائے یا پھر سیڑھیوں میں گرنے والی چیز کا سراغ لگائے؟ فریحہ نے بہت سوچنے کے بعد اپنے کمرے سے ایمرجنسی لائٹ اٹھائی اور اس کی مدھم ہوتی روشنی میں سیڑھیوں کی طرف گئی۔ چور اور سانپ کی دہشت تو ضرب المثل ہے۔ فریحہ بھی ٹوٹی ہوئی سیڑھیوں میں ایک جوان مرد کو اوندھا گرا دیکھ کر کانپنے لگی۔ وہ کرا رہا تھا اور اٹھنے کی کوشش میں تھا۔ کون ہو تم؟ فریحہ نے کچھ دیر خود میں ہمت پیدا کرتے ہوئے حلق سے زبردستی آواز نکالی۔ اسے کوئی جواب نہ ملا۔ اب وہ اتنی بہادر بھی نہیں تھی کہ اجنبی کو سر کے بالوں سے پکڑ کر پوچھتی۔ اس کے علاوہ جانے اس کے پاس کوئی اسلحہ وغیرہ بھی تھا یا نہیں، اور وہ کیا نیت لے کر آیا تھا؟ فریحہ خود کو خطرے میں محسوس کر رہی تھی۔ سیڑھیوں میں منہ کے بل گرا اجنبی ہاتھوں پر زور دے کر سیدھا ہو رہا تھا۔ اس نے چہرہ فریحہ کی طرف موڑا جو ماتھے سے بہنے والے خون میں تربتر ہو کر خوفناک سا لگ رہا تھا۔ فریحہ نے اسے پہچان لیا تھا۔ غلام حسین تم؟ غلام حسین نے فریحہ کی طرف سہارے کی غرض سے ہاتھ بڑھایا، جسے اس نے نہ چاہتے ہوئے بھی غیر مرئی انداز میں تھام لیا، جیسے اس کے علاوہ کوئی چارہ بھی نہ ہو۔ سارے سوال اس کے ہونٹوں تک آ کر رک گئے تھے۔ غلام حسین ماتھے کے بہتے خون کو صاف کرتا ہوا اس کے مقابل کھڑا تھا۔ فریحہ نے پہلی بار اتنا سخت اور مضبوط ہاتھ تھاما تھا۔ وہ ہپنوٹائز سی ہو کر رہ گئی تھی۔ کاش یہ راز راز ہی رہتا۔ غلام حسین نے بڑے تعصب سے کہا۔ تمہارے چوروں کی طرح آنے کا راز؟ فریحہ نے اپنے ہاتھ چھڑاتے ہوئے بڑے زہریلے انداز میں کہا۔ میں تو پہلی رات سے تمہارے ساتھ ہوں فری، غلام حسین نے بڑی بے چارگی سے کہا۔ پہلی رات سے؟ فریحہ کی آنکھیں نہ صرف حیرت سے پھٹ گئی تھیں بلکہ وہ تھوک نکلنے پر مجبور ہو گئی۔ ہاں میری فری، میں نے تجھے پہلی بار دیکھتے ہی پہچان لیا تھا۔ جس کا انتظار کیا جائے اسے پہچاننا کبھی مشکل نہیں ہوتا۔ غلام حسین نے منظرنامہ ہی بدل ڈالا تھا۔ اس کا خون رکنے میں نہیں آ رہا تھا۔ آؤ میں پٹی کر دوں، فرسٹ ایڈ کا سامان ہے میرے پاس۔ فریحہ غلام حسین کو اپنے کمرے میں لے گئی۔ شکر ہے خون رک گیا، فریحہ نے پٹی کر لینے کے بعد مطمئن سی ہو کر کہا۔ اگر نہ بھی رکتا تو کیا ہونا تھا؟ غلام حسین اس کی طرف عجیب سی نظروں سے دیکھتا چلا جا رہا تھا۔ اچھا تو تم پہلی رات سے میرے ساتھ ہو؟ فریحہ نے غلام حسین کی خبر لیتے ہوئے کہا۔ ہاں، عاشق ایسے جرم کیا ہی کرتے ہیں۔ غلام حسین کی آنکھوں میں چڑھا نشہ فریحہ کو ڈبونے لگا تھا۔ تم میرے عاشق کہاں سے ہو گئے؟ فریحہ نے بڑی لگاوٹ سے کہا۔
وقت کو میرے اور اپنے درمیان میں سے نکال دو تو ہم دونوں آج بھی وہی معصوم گلو اور فری ہیں جن میں پیار بھی تھا اور ناراضگی بھی۔ غلام حسین نے بڑے رومانٹک انداز میں کہتے ہوئے فریحہ کا ہاتھ بڑے غیر محسوس طریقے سے تھام لیا، جسے فریحہ نے چھڑانے کی کوشش نہ کی۔ مجھے سب ہے یاد ذرا ذرا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، تو کیا پردادی نورا کی روح بھی تمہارا کارنامہ تھی؟ فریحہ نے خاصی دیر دل ہی دل میں سوچنے کے بعد زیر لب مسکراتے ہوئے گلو سے پوچھا، شاید تم جانتی ہو وہ ہمارے بچپن کی استانی نگار تھی۔ میرا اب بھی ان کے گھر آنا جانا ہے۔ میں اسے یہاں کس مشکل سے لایا یہ میں ہی جانتا ہوں۔ میں نے خود غور نہیں کیا کہ تمہاری پردادی نورا اتنی نستعلق کہاں سے ہو گئیں۔ فریحہ کا دل لمحوں میں خوشیوں سے بھر گیا تھا۔ اسے غلام حسین جیسے مضبوط سہارے کی اشد ضرورت تھی۔ تمہیں تو فلم کا ہدایت کار ہونا چاہیے، فریحہ نے اسے داد دی۔ موقع ملا تو یہ بھی ثابت کر دوں گا، غلام حسین نے پر اعتماد لہجے میں کہا۔ تم نے میری خاطر اتنے دنوں کتنی اذیت اٹھائی، سوچتی ہوں تو کانپ جاتی ہوں، فریحہ نے پریشان سی ہو کر کہا۔ میری تکالیف چھوڑو، جس طرح میں نے تمہیں روح بنا کر ڈرایا تھا، اگر کوئی گاؤں کی لڑکی ہوتی تو ہارٹ فیل سے مر گئی ہوتی، یا کم از کم اسے دندل تو ضرور پڑ گئی ہوتی۔ غلام حسین نے فریحہ کی بات کے رد عمل میں کہا، دندل تو شادی شدہ لڑکیوں کو پڑتی ہے۔ فریحہ نے اس کی تصحیح کی، کوئی ضروری نہیں۔ غلام حسین نے فریحہ سے اتفاق نہ کیا۔ اچھا، اس موضوع پر پھر کبھی بات ہوگی۔ مجھے یہ بتاؤ کہ تم نے واقعی ابھی تک شادی نہیں کی؟ فریحہ نے بڑے دھیمے لہجے میں پوچھا۔ گاؤں میں جس سے مرضی پوچھ لو، ویسے تمہیں میرے کہنے پر یقین کر لینا چاہیے تھا۔ غلام حسین کچھ ناراض سا ہو گیا۔ ناراض ہو گئے؟ فریحہ نے کچھ دیر چپ رہنے کے بعد پیار سے غلام حسین کا گال تھپتھپاتے ہوئے پوچھا۔ غلام حسین نے منہ سے کچھ نہ کہا اور چپکے سے فریحہ کی گود میں سر رکھ دیا۔ اسے اپنی محنت کا ثمر مل گیا تھا۔ وہ گہری نیند سو جانا چاہتا تھا، اور ایسا ہی ہوا۔ وہ کسی معصوم بچے کی طرح کچھ ہی دیر میں گہری نیند میں سو چکا تھا۔ پھر فریحہ کو بھی اس پر ویسا ہی پیار آیا جیسا کسی ماں کو اپنے دودھ پیتے بچے پر آتا ہے۔ اس نے 2-3 بار سوئے ہوئے گلو کا منہ چوما اور اس کے بال سنوارے۔ اب زندگی اس کے لیے کانٹوں بھرا رستہ نہ رہی تھی۔ غلام حسین کی صورت میں اسے وہ ڈیزل انجن مل چکا تھا جو اس کی گاڑی کو موٹر وے پر دوڑا سکتا تھا۔ نیند سے جاگنے پر باتوں باتوں میں غلام حسین نے فریحہ کو بتایا کہ اس نے ایم اے نفسیات بھی کر رکھا ہے۔ تبھی تو اتنے پراسرار دکھائی دینے والے کھیل کو کامیابی سے ہینڈل کر لیتے ہو۔ فریحہ نے اسے داد دی۔ میں آج چاچے نیاز سے مل کر شہر واپس چلی جاؤں گی۔ فریحہ نے غلام حسین کو اپنا پروگرام بتایا۔ تمہیں جانے دوں گا تب کی بات ہے، آج ہی تمہارا میرا نکاح ہوگا اور اسی ہفتے دھوم دھام سے شادی ہوگی۔ غلام حسین نے اپنے عزائم ظاہر کیے۔ اتنی جلدی؟ یہ سب کیسے ہوگا؟ کیا تم میری اصلیت لوگوں پر ظاہر کرو گے؟ فریحہ نے دل میں ابھرنے والے خدشات کی بنیاد پر کہا۔ 2 بول پڑھوانے میں کتنا وقت لگے گا؟ اور رہی تمہاری اصلیت ظاہر ہونے والی بات، تو میری نظروں میں تم وہی معصوم سی فری ہو۔ شاید تمہیں پتہ نہیں، تم سے منہ کالا کرنے والے مولوی کو تمہارے گھر سے بھاگ جانے کے بعد بڑی ٹھکائی ہوئی تھی، اور اس کا منہ کالا کر کے گدھے پر بٹھا کر پورے گاؤں میں جلوس نکلا تھا، اور وہ بھی تمہاری طرح گاؤں سے بھاگ گیا تھا۔ مگر جس گاؤں میں بھی گیا، رسوائی نے اس کا پیچھا کیا۔ آخرکار اسے خودکشی کرنا پڑی۔ ایک نابالغ لڑکی کو عزت گنوانے کا الزام کیسے دیا جا سکتا ہے؟ وہ بھی ایسی صورت میں جبکہ اس کے ساتھ زیادتی کی گئی ہو۔ اگر میری رائے بھی گاؤں والوں جیسی ہوتی تو کبھی بھی تمہارے پاس نہ آتا، تمہیں سیدھا سیدھا اغوا کر لیتا۔ مگر تعلیم نے کم از کم مجھے کھوٹے کھرے کی پہچان تو سکھائی ہے۔ میں جانتا ہوں ہم ایک دوسرے کو خوش رکھ سکتے ہیں۔ اب میں تمہاری کوئی بات نہیں سنوں گا سوائے اس ہاں کے جو تم نے نکاح خواہ کے سامنے 2 گواہوں کی موجودگی میں 3 بار کرنی ہے۔ غلام حسین نے خاموشی کی صورت میں فریحہ کا جواب پا لیا تھا۔
اب تم اسی گاؤں میں میرے چچا کے گھر رہو گی، وہیں شام کو نکاح ہوگا اور 4 دن بعد آنے والے جمعے کو ہماری شادی ہو جائے گی۔ نکاح نامے میں تمہارا اصل نام فرزانہ ہی لکھا جائے گا۔ ابھی یہ ظاہر کرنے کی ضرورت نہیں کہ تم ہی ملک کی نامور ہیروئن فریحہ ہو۔ جب تم شادی کے بعد میری پناہ میں آ جاؤ گی تو پھر دنیا جو بھی کہے گی میں برداشت کروں گا۔ گاؤں میں مجھے تمہارا ہی تو انتظار تھا۔ شادی کے بعد میں بھی تمہارے ساتھ لاہور چلوں گا، سکون کی زندگی گزاریں گے۔ پٹوار خانے کی برکت سے خدا کا دیا بہت کچھ ہے میرے پاس۔ میری نظر تمہاری فلموں کی کمائی پر نہیں ہوگی، تم اس رقم کو مجھ سے چھپا کر کہیں بھی رکھ سکو گی۔ میں صرف تمہارا قدردان نہیں، تمہارے فن کا بھی قدردان ہوں۔ تمہاری کامیابیاں میری کامیابیاں ہوں گی۔ غلام حسین نے سادہ سے لفظوں میں ہر وہ بات کر دی تھی جو فریحہ سننا چاہتی تھی۔ دونوں حویلی چھوڑنے کی نیت سے سامان اکٹھا کرنے لگے۔ کرکھتے دن فراق دے، اج رات وصال دی رات، مینوں ماسا ماسا کھول کے میرا ریشہ ریشہ ٹک۔ جدائی کے دانتوں کو تیز کر لو کہ آج وصال کی رات ہے، مجھے تھوڑا تھوڑا کھول کے میرا رواں رواں کاٹ ڈالو۔ مجھے آج پتہ چلا کہ صبر کا پھل کتنا میٹھا ہوتا ہے۔ غلام حسین نے فریحہ کا گھونگھٹ پرشوق انداز میں اٹھاتے ہوئے کہا۔ میں نے کوئی انتظار نہیں کیا، فریحہ نے غلام حسین کو چڑھانے کی خاطر کہا۔ تمہیں دوسرا پھل ملے گا جو کھٹا میٹھا ہوتا ہے۔ غلام حسین بھی کہاں چپ رہنے والا تھا۔ کتنے دن یہ پیار رہے گا؟ فریحہ نے خود پر چڑھتے ہوئے گلو کو پرے کرتے ہوئے پوچھا۔ جب تک میرا یار رہے گا۔ غلام حسین نے فریحہ کا شعر مکمل کر دیا۔ جانے کیوں مجھے کسی کی محبت کا یقین نہیں آتا۔ فریحہ اپنی تعریف میں بہت کچھ سننا چاہتی تھی۔ میں کوئی غیر نہیں، تمہارا خاوند ہوں۔ میری محبت کا یقین تمہیں کرنا پڑے گا اور میں تمہیں یقین دلا کر رہوں گا۔ زیادہ دور کی بات نہیں، آج کی صبح اسی یقین کے ساتھ طلوع ہوگی۔ گلو، پرائے نین مکمل ہونے سے پہلے بچہ نہیں ہونا چاہیے، بڑی مشکل ہو جائے گی، فریحہ نے غلام حسین سے کہا۔ اللہ کے کام ہیں، میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ غلام حسین نے بے پرواہی سے کہا۔ میں ہمیشہ کے لیے تم سے قربانی تو نہیں مانگ رہی۔ 4-6 مہینے میں فلم مکمل ہو جائے گی۔ فریحہ نے غلام حسین کو سمجھانے کی کوشش کی۔ اچھا دیکھوں گا۔ غلام حسین نے اسے ٹالنا چاہا۔ کیا دیکھوں گا؟ میری بات سمجھنے کی کوشش کرو۔ شوبز کی کچھ نزاکتیں ہوتی ہیں، تم نے خلوص سے ہی تو میرا دل جیتا ہے، تمہیں میری بات سمجھنی چاہیے۔ قسم کھاؤ میری گڑبڑ نہیں کرو گے۔ فریحہ اپنی منوانے پر بضد تھی۔ غلام حسین کچھ دیر اسے جھوٹ موٹ ڈرانے کی غرض سے آنکھیں نکال کر اور نتنے پھلا کر دیکھتا رہا اور پھر اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر قسم کھا لی۔ جاذب کے والد نے ایئرپورٹ سے الماس کو فون کرنے اور اس کے آنے کا انتظار کرنے کے بجائے ٹیکسی کر کے سیدھا اس کے گھر پہنچنا مناسب سمجھا۔ انکل آپ؟ صوفیہ نے گھر کا اندرونی دروازہ کھولتے ہوئے پرمسرت انداز میں کہا۔ کیسی ہے میری بیٹی؟ عزمی صاحب نے صوفیہ کے سر پر دست شفقت رکھتے ہوئے پوچھا۔ انکل بیگ یہیں رکھ دیں، میں کمرے میں رکھ دوں گی، آپ آرام کریں۔ صوفیہ نے عزمی صاحب کو بیٹھنے کے لیے کہا۔ الماس کہاں ہے؟ انہوں نے بیٹھتے ہی پوچھا۔ واش روم میں ہے، کہتے ہوئے صوفیہ ان کا بیگ اٹھا کر لے گئی۔ وجاہت آفریدی گاڑی کی سروس کروانے گیا تھا۔ واپس لوٹا تو عزمی صاحب ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے۔ اس نے انہیں سلام کیا اور ہاتھ ملانے کے بعد صوفیہ کے پاس چلا گیا۔ ہاں بالکل یہی، میری فلم کے لیے اسی ہیرو کی ضرورت تھی۔ عزمی صاحب نے وجاہت آفریدی کو دیکھتے ہی فیصلہ کر لیا اور الماس کے حسن انتخاب کی دل ہی دل میں داد دی جس نے ان سے ملوانے کے لیے ایسے ہیرو کو چنا تھا۔ کیا نام ہے اس لڑکے کا جو ابھی آیا تھا؟
अज़मी साहब ने चाय रखती सूफिया से पूछा, कौन सा लड़का? सूफिया ने हैरान होकर इधर उधर देखा। अज़मी साहब सवाल करके खुद ही शर्मिंदा से हो गए। अच्छा, आप आफरीदी की बात कर रहे हैं। सूफिया को बरवक्त याद आ गया। पूरा नाम वजाहत आफरीदी है और बड़ा समझदार और मेहनती लड़का है। सूफिया अज़मी साहब को बताकर जाने लगी, इसे मेरे पास भेजो। मैंने अलमास की सिफारिश के बगैर ही पराए नैन के लिए हीरो चुन लिया है। अज़मी साहब ये कहकर चाय पीने लगे और सूफिया को आफरीदी के लिए इतनी बड़ी ऑफ़र सुनकर वो खुशी हुई जो शायद आफरीदी की माँ को भी ना होती, क्योंकि उसकी माँ क़दामत पसंद थी और क़दामत पसंद लोग फ़िल्मों में काम करने को कब अच्छा समझते हैं। सूफिया ने आफरीदी को भेजकर अपने सीने से लगाया और कहा, यू आर वेरी लकी आफरीदी। आफरीदी हैरान था कि वो गाड़ी की सर्विस करवाने से लकी कैसे करार पा गया। बाजी, मैं समझा नहीं, ये मजाक का कौन सा वक्त है? आफरीदी बच्चों की तरह रूठते हुए सूफिया से अलग हो गया। तुम्हारी मोटी अकल है, आओ मेरे साथ तुम्हें समझाती हूँ। सूफिया आफरीदी को अपने कमरे में ले गई, उस पर खुशबू का छिड़काव किया, ब्रश से बाल संवारे और चेहरे पर लोशन लगाने के बाद उसे अज़मी साहब की पेशकश के बारे में बताया। तो क्या मैं हीरो बन जाऊंगा? आफरीदी को सख्त हैरत हुई। यकीन उसे अब भी नहीं आया था। कोई ऐसा वैसा हीरो? अज़मी साहब तो अलमास के जिगरी दोस्त जाजिब के वालिद हैं और अलमास की वजह से ही वो फिल्म बनाने लगे हैं। जितनी मेहनत यहाँ करते रहे हो उससे दुगनी वहाँ करना। सारी ज़िंदगी आज की मेहनत का फल खाओगे। और देखो, वो जो मैं तुम्हें सारी सारी रात जगाकर पढ़ाती रही हूँ, वो पढ़ाई भी फिल्मी लाइन में तुम्हारे काम आएगी। तुम्हारा इंग्लिश का तलफ़ुज़ भी बहुत अच्छा है, इसलिए कोई तुम्हारी तालीम का दुरुस्त अंदाज़ा नहीं कर सकता। कोई तालीम के बारे में तुमसे पूछे तो गोल मोल जवाब दे देना। जाकर अज़मी साहब के पास बैठो, मैं अलमास को तुम्हारे हवाले से बताती हूँ। अज़मी साहब को यही बताना कि तुम मेरे फ़र्स्ट कज़न हो। कोशिश यही करना कि बात मुख्तसर हो। इंसान अगर कम बोले तो उसकी खामियां छुपी रहती हैं। ज़्यादा बोलते अमूमन मैंने जाहिल ही को देखा है। अब जाओ और अज़मी साहब से इज़्ज़त के साथ समझदारी से बात करना। ये मौका जो तुम्हें खुशकिस्मती से मिल चुका है, गंवाना नहीं। इसका भरपूर फ़ायदा उठाना है तुम्हें। आफरीदी सूफिया का लेक्चर सुनते ही अज़मी साहब के पास चला गया। ये तो कमाल हो गया। अलमास ने सूफिया की तमाम बात सुनने के बाद खुशी का इजहार किया। अब तुमको आफरीदी की हवा बनानी है। हमें मुलाजिम और भी मिल जाएंगे। उस गरीब को ऐसा चांस दोबारा नहीं मिलेगा। सूफिया आफरीदी के सिलसिले में बहुत जज्बाती हो रही थी। तुम फिक्र मत करो, जितना वो तुम्हें प्यारा है उतना ही मुझे भी है। उससे काम लेना अज़मी साहब का काम है। उसकी सलाहियतों के बारे में अज़मी साहब को आगाह करना मेरा काम है, और ऐसा करना आफरीदी पर कोई एहसान नहीं। बिलाशुबा वो गैर मामूली सलाहियतों का मालिक है, बल्कि फ़िल्म की शूटिंग्स पर अब मैं उसे साथ लेकर जाया करूँगा और उसे टिप्स भी दूंगा। अल्लाह ने चाहा तो आने वाले वक्तों में आफरीदी सुपरस्टार साबित होगा और फिल्में उसके नाम पर बिका करेंगी। मेरा सूट तो पकड़ाना। सूफिया ने अलमास को कोट पहना दिया और वो अज़मी साहब से मिलने चला गया। फिल्म जब आधी से ज़्यादा मुकम्मल हो गई तो फरीहा से मिलने वाले हर फर्द ने यही कहा कि तुमने अपना रोल पावरफुल क्यों नहीं रखा। सारी फिल्म पर तो वजाहत आफरीदी छाया हुआ है। फरीहा बतौर मुसन्निफ तो कोई राय नहीं दे सकती थी, मगर बाहैसियत हीरोइन उसे अब ये एहसास ज़रूर हुआ था कि उसे अपना रोल बढ़ाना चाहिए था। इसके साथ ही उसे गुल्लू से शादी करने का फ़ैसला जज्बाती और जल्दबाजी में किया हुआ महसूस हो रहा था, क्योंकि वजाहत आफरीदी के साथ उसके पेयर को हर कोई पसंद कर रहा था। अगर उसने शादी ना की होती तो ऐन मुमकिन था वजाहत आफरीदी से उसकी शादी हो जाती, और ऐसी सूरत में वो कितने फ़ायदे में रहती। ज़िंदगी तो नाम ही हसरतों का है। हर इंसान से कोई ना कोई हसरत किसी न किसी शक्ल में चिमटी है। फरीहा ने जल्द ही अपने दिल को समझा लिया
کہ گلو سے شادی اس کے لیے بہتر فیصلہ تھا، کیونکہ اس بات کی کوئی گارنٹی نہ تھی کہ وجاہت آفریدی ہمیشہ کے لیے اس کا رہتا، کیونکہ اسٹوڈیو میں ہر خاتون اس سے بات کرنے کی مشتاق دکھائی دیتی تھی۔ اس کی شوٹنگز پر سب سے زیادہ رش ہوتا تھا۔ الماس کو خدا نے ایک خوبصورت اور صحت مند بیٹے سے نوازا تھا، جس کی خوشی میں اس نے فلمی صنعت کے سرکردہ افراد کو ہوٹل آواری میں دعوت دی تھی، اور اسے خوشی ہوئی جب فریحہ نے بھی اپنے خاوند کے ساتھ اس کی دعوت میں شرکت کی۔ گویا وہ نارمل ہو چکی تھی اور اسے اب الماس سے کوئی گلہ نہ تھا۔ پرائے نین کے رش پرنٹ دیکھنے کے بعد سب کی متفقہ رائے تھی کہ فلم سپر ہٹ رہے گی، کیونکہ فلم ہر لحاظ سے بہترین تھی۔ اسکرپٹ جاندار تھا، ہدایت کار کی گرفت فلم کے پہلے سے لے کر آخری فریم تک مضبوط تھی۔ فلم کی عکاسی غیر ملکی کیمرہ مین نے کی تھی اور اس کا بھی جواب نہیں تھا۔ پاکستان فلم کی کامیابی زیادہ تر موسیقی کی مرہون منت ہوتی ہے۔ فریحہ کے لکھے ہوئے دونوں گانے کسی کی آنکھوں میں ڈوب جاؤں، دو دل ملیں گے 100 دل جلیں گے سپر ہٹ ہوئے تھے اور مسلسل ٹاپ 10 لسٹ میں شامل تھے، اور نئے ہیرو وجاہت آفریدی کے کام کو تو ہر کسی نے پسند کیا تھا۔ اس کی بے ساختہ اداکاری نے پرائے اداکاروں کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی تھی۔ سب کو فلم کے ریلیز کا بے چینی سے انتظار تھا۔ اعظمی صاحب نے فلم پر پیسہ دل کھول کر لگایا تھا، جس کی وجہ سے فلم کا پبلسٹی بجٹ کم پڑ رہا تھا، اور نئے ہیرو کو پیش نظر رکھتے ہوئے فلم کی ریلیز کے ابتدائی 3 ہفتوں میں زبردست پبلسٹی کی ضرورت تھی۔ اسی وجہ سے فلم کی ریلیز میں تاخیر ہو رہی تھی، اور پھر 4 آنے کے حصے والا گلو کام آ ہی گیا۔ اس کے پٹواری باپ سے ایک صنعت کار کی زمین کا معاملہ چل رہا تھا۔ صنعت کار کو فوری قبضہ درکار تھا، جبکہ قابض پارٹی بھاری رقم کا مطالبہ کر رہی تھی اور معاملہ اٹکا ہوا تھا۔ گلو نے اس صنعت کار کو، جس کا ماچسیں بنانے کا صوبہ سرحد میں بہت بڑا کارخانہ تھا، اس بات پر قائل کر لیا کہ وہ اپنی تمام تر ماچسوں پر فلم پرائے نین کی پبلسٹی کرے گا اور فلم کے مختلف مناظر مختلف ماچسوں پر شائع کرے گا، اور فلم کی انعامی ٹکٹیں ماچسوں کا اسٹاک بڑی مقدار میں اٹھانے والوں کو بطور انعام دے گا۔ بس ماچسوں پر پرائے نین کی پبلسٹی ہونے کی دیر تھی۔ فلم کی سرکٹ کے لیے ایڈوانس بکنگ زور پکڑ گئی، اور پھر وہ وقت ابھی آ گیا جب لوگ فلم کا پرنٹ بک کروانے کے لیے سفارشیں لانے لگے۔ پرائے نین پورے پاکستان میں بیک وقت نمائش کے لیے پیش کر دی گئی۔ چھوٹے سے چھوٹے اسٹیشن پر بھی فلم نرم نہ گئی تھی۔ کچی ٹاکی تک نے فلم 2 ہفتے چلائی تھی۔ فریحہ کی بطور ہیروئن تو شہرت تھی ہی، اب وہ بطور مصنفہ بھی اپنی شناخت بنا گئی تھی، اور کئی فلم سازوں نے اسے اپنی فلمیں لکھنے کی آفر کی تھی، اور وجاہت آفریدی کی تو 5 انگلیاں گھی میں تھیں۔ اس کے اعزاز میں شہر شہر دعوتوں کا سلسلہ جاری تھا۔ اعظمی صاحب کے گھر والے، جو فلم کے ریلیز سے پہلے تک اس سے ناراض تھے اور سب سخت گھبرائے ہوئے تھے، اب ہر کسی کو فخر سے بتا رہے تھے کہ اعظمی صاحب کو فلم بنانے کا مشورہ انہوں نے دیا تھا۔ ملک کا کون سا گھر تھا جہاں ماچس نہیں جاتی تھی؟ اس طرح پرائے نین گھر گھر پہنچ چکی تھی۔ اعظمی صاحب اور گلو کے پیسے تو فلم ریلیز ہونے کے 4تھے ہفتے ہی میں پورے ہو گئے تھے، اور لوگ اعظمی صاحب کو مزید فلمیں بنانے پر اکسا رہے تھے۔ اعظمی صاحب سنجیدگی سے ان کی پیشکشوں پر غور کر رہے تھے۔ وجاہت آفریدی جب اپنے آبائی گاؤں پہنچا تو علاقے کے MNA نے اس کا استقبال کیا اور زبردست ہوائی فائرنگ ہوئی۔ ہر کوئی وجاہت آفریدی کو خوش قسمت قرار دے رہا تھا۔ وجاہت آفریدی ہر تقریر، انٹرویو میں الماس اور اس کی بیوی صوفیہ کا ذکر کرنا نہیں بھولتا تھا، اور اپنی کامیابی کا تمام تر کریڈٹ انہی کو دیتا تھا، بلکہ آفریدی ہر کسی کو الماس اور صوفیہ کی طرف سے بطور تحفہ دی ہوئی گھڑی دکھاتا تھا،
जो उसे फिल्म पराए नैन में अच्छी अदाकारी पर बतौर इनाम दी गई थी। वो हर जगह यही कहता था, जिंदगी में तोहफे तो बहुत से मिलेंगे, मगर इस घड़ी जैसा तोहफा उसे कभी ना मिलेगा। वजाहत आफरीदी को गांव से वापस आए हुए ज्यादा दिन नहीं गुजरे थे कि वहां से उसे बहन के मरने की अफसोसनाक इत्तला मिली। उसकी बहन उससे साल बड़ी थी और घर में ही नहीं, इलाके में सबसे प्यारी थी। भेड़ बकरियों के लिए चारा लेने गई तो किसी जहरीली चीज ने काट लिया और इलाज से पहले ही उसकी जान दे दी। वजाहत आफरीदी अलमास और सूफिया के साथ उनकी गाड़ी पर गांव पहुंचा और बहन की तदफीन में बरवक्त शामिल हो गया। उसकी वजह से जनाजे में दूर दराज से आए हुए खासे अफराद शामिल थे। कब्रिस्तान से वापसी पर दो नौजवानों ने, जो शक्ल से ही नशे से लगते थे, वजाहत आफरीदी से 100 रुपए मांगे। पाउडरी हैं पाउडरी, हुजूम में से चंद एक ने कहा और उन्हें पैसे देने की मुखालफत की। वो मुसलसल हाथ फैला फैला कर वजाहत से मांगते रहे। वजाहत के दोस्तों ने उन्हें धक्के देकर परे किया और चांटे भी मारे। वजाहत के दोस्त उसकी दोस्ती के नशे में थे। उन्हें हर कोई अपने सामने हकीर दिखाई देता था। दोनों नशेई कब्रिस्तान के रास्ते में ही बैठकर भूं भूं करके रोने लगे, मगर किसी ने भी उनकी तरफ मतलब तवज्जो ना दी। तू क्यों रोता है, हम बदला लेंगे। हमें वजाहत ने मालदार होते हुए भी 100 रुपए देने से इनकार किया है और उसके दोस्तों ने हमें मारा है, हम बदला लेंगे। एक नशेई ने दूसरे से कहा, किससे बदला लोगे, कैसे बदला लोगे। दूसरा नशेई नशे से टूटते हुए सर को भी उठा भी ना पा रहा था। वजाहत की बहन से बदला लेंगे, जिसे अभी ये सब दफन करके गए हैं। दूसरे नशेई ने अपने अज़ाइम जाहिर किए। मरे से क्या बदला लेना। दूसरे नशेई की इंसानियत अभी नशे से पूरी तरह मरी ना थी। बदला ना भी लिया जाए, मज़ा तो लिया जा सकता है। पहला नशेई दूसरे को मुसलसल इंसानियत की तौहीन पर उकसा रहा था। तुझे खौफ नहीं आएगा। दूसरे नशेई ने 5 लफ्ज़ बामुश्किल तोड़ तोड़ कर अदा किए। अगर हम कब्रिस्तान में बैठकर नशा कर सकते हैं तो फिर कोई भी काम कर सकते हैं। शायद नशे में कभी बताना याद ना रहा हो, मुझे तो औरतों की लाशों से लुत्फ उठाने का पुराना तजर्बा है और इस नशे का कोई तोड़ नहीं। मुर्दे को उल्टा सीधा लिटाओ। मुर्दा कौन सा बोलता है, ना वक्त की तंगी, ना लड़ाई का डर, ना ही कोई लेना देना। पहले नशेई ने अपना तरीका वारदात दूसरे पर जाहिर कर डाला। चल फिर आज ये नशा भी कर देखें। दूसरा नशेई एक नया नशा मिल जाने के खुशकुन एहसास के साथ घुटनों पर हाथ रखते हुए उठ खड़ा हुआ। दोनों एक दूसरे के कांधों पर हाथ रखते हुए अजब मस्तानी जनानी सी चाल चलते हुए कब्रिस्तान में दाखिल हुए और रात होने का इंतजार करने लगे। देख हमारी किस्मत, आज चांद भी पूरा चढ़ा है और कब्र पर सड़क से आने वाली रोशनी भी पड़ रही है। पहले नशेई ने खुश होकर कहा। ताज़ी कब्र खोदने में वक्त भी ज़्यादा नहीं लगेगा। दूसरे ने कब्र खोदने का इरादा करते हुए कहा, आज से पहले मैं अकेला ही खोदता रहा हूँ। पहले ने कब्र कुरेदनी शुरू की। मज़े भी तो अकेले ही लिए हैं। दूसरे ने उसे जतलाया और अपनी तरफ वाला हिस्सा खोदने लगा। कफन के पैसे कौन लेगा? दूसरे नशेई को ख्याल आया। घर तो नहीं ले जाने दूंगा, इसके बदले 1-2 पुड़िया मिल जाएंगी, वो हमारे ही काम आएंगी। पहले ने उसे मुतमईन किया। फिर वो दोनों खामोशी से कब्र खोदने में मसरूफ़ हो गए। ज़रा जल्दी हाथ मार, इस तरह तो सुबह हो जाएगी। पहले ने दूसरे को सुस्ती पर डांटा। हाथ मारने की आदत तुझे है, मुझे नहीं। मेरी बीवी तक तो बेच खाई है तूने। दूसरे को जाने कैसे अपना दुखड़ा याद आ गया। अगर तू मेरा कर्जा अदा कर देता तो मैं ना बेचता तेरी बीवी। मजलूम बनने का बड़ा शौक है तुझे।
पहले नशेई ने रिकॉर्ड दुरुस्त किया। तनख्वाह में पूरी ना पड़े तो इंसान कर्ज ना ले तो और क्या करे। मैंने मालिक से कितनी बार मिन्नत की थी पैसे के लिए। दूसरे नशे को अपना बुरा वक्त याद आ रहा था। दुखड़ा ऐसे रो रहा है जैसे मैं तो बड़ा सखी हूँ, 7 बेटियों और 2 अपाहिज बेटों का बाप हूँ। नशा ना करूँ तो और क्या करूँ। पहले नशेई ने अपनी पोजीशन एक बार फिर साफ की। काम कर काम, मुझे सुस्त भी कहता है और बातों में भी लगाता है। दूसरे नशेई ने पहले को झाड़ा और फिर दोनों ज्यादा जोश से कब्र खोदने लगे। जैसे ही उनके हाथ कब्र को बंद करने वाली सीमेंट की सिलों से टकराए, उनकी आंखें मारे खुशी से चमकने लगीं। उन्होंने जल्दी जल्दी सिलें हटाईं। पहला नशेई कब्र में उतरा और कफन पोश लाश दूसरे नशेई की मदद से कब्र से बाहर निकाल कर रख दी। मेहनत हम दोनों ने बराबर की है, इसलिए जरगुना से पहले लुत्फ कौन उठाएगा, इस बात का फैसला टॉस से होना चाहिए। दूसरे नशेई ने पहले को तजवीज़ पेश की। टॉस के लिए सिक्का कहाँ से आएगा? पहले नशेई ने मुश्किल जाहिर की। मेरे पास है। दूसरे ने शर्मिंदा सा होकर कहा। मेरे साथ भी झूठ बोलता है। दोपहर को तो तू कह रहा था मेरे पास फूटी कोड़ी नहीं, अब कहाँ से आ गया सिक्का? पहले नशेई ने दूसरे का एहतसाब शुरू कर दिया। मैं तो यही समझे हुए था, जाने कहाँ से निकल आया। दूसरे ने बात बनाई। चल निकाल, क्या सोचती होगी हमारे बारे में? पहले ने कफन लिपटी लाश की तरफ इशारा करते हुए दूसरे से कहा। दूसरे नशेई ने जेब से 2 रुपए का सिक्का निकाला, उसे हथेली पर रखा और बगौर देखते हुए कहा, हरामजादा कभी नोट हुआ करता था, अब चड़ी का बोर्ड बन गया है। बातें मत बना, चांद फेंक चांद। पहले नशे ने बेसब्री दिखाते हुए कहा। मुझे तेरी नीयत में फितूर लगता है, तू मेरा रुपया लेकर भाग जाएगा। मैं नहीं करूंगा इससे टॉस। दूसरे नशे ने 2 रुपए का सिक्का वापस अपनी जेब में रख लिया। इतना भी एतबार नहीं है मुझ पे। पहले नशेई सख्त शर्मिंदा हुआ। जब से तूने मेरी बीवी बेची है तुझ पर एतबार नहीं रहा। तेरे मुंह पर कह रहा हूं, सीधे तेरे मुंह पर। अब तू मुझे गरम तवे पर बैठकर भी यकीन दिलाए तो मैं ना करूं। तुझे मुझसे बेहतर और जानता कौन है? दूसरा नशेई जाने क्यों अपने साथी से खफा हो गया था। संभाल के रख अपना सिक्का, जूती उल्टी सीधी से टॉस कर लेते हैं। पहला नशेई मामला निपटाने का ख्वाहिशमंद था। हाँ ये ठीक है। दूसरा नशेई मान गया। चल बता, जूती उल्टी के सीधी? पहले नशेई ने जूती फिजा में उछालने से पहले पूछा। सीधी। दूसरे नशेई ने कहा। जूती फिजा में बुलंद हुई और सीधी लाश के पास आन गिरी। दूसरा नशेई टॉस जीतने पर बड़ा मसरूर नजर आता था। उसने फौरी तौर पर आगे बढ़कर कफन के बंद खोले। कफन में से सफ़ेद लाश ऐसे बाहर निकली जैसे केले के छिलके में से केला। उसने कफन एक तरफ को फेंक दिया और लाश को बगौर देखने लगा। कुछ देर ऐसा पोज बनाकर बैठा जैसे वो कोई मसीहा हो और उसकी आंखों की ताकत से लाश में जान पड़ने वाली हो। लोग ठीक कहते थे इसके बारे में, मरकर भी जिसकी खूबसूरती में फ़र्क नहीं आया। चलती सांसों के साथ क्या शय लगती होगी। पहला नशेई लाश के हुस्न को सराह रहा था। बेदाग सफ़ेद जिस्म, घने से आबाल, निस्वानी हुस्न की भरपूर अलामतें लाश में मौजूद थीं, मगर जहर के असर से नीले पड़े जिस्म ने चांदनी ओढ़ रखी थी। नशेई उसके ख्वाबदीदा हुस्न को जिनसी तरीके से खराज तहसीन पेश करने लगा। इंतज़ार में खड़ा दूसरा नशेई बेसब्री से अपनी बारी का मुंतज़िर था। आखिर उसे भी लाश की खिदमत करने का मौका मिला और वो पैसेंजर ट्रेन की तरह चल पड़ा। फरागत पा जाने वाला नशे का बदन जाने किस एहसास के ज़ेरे असर अचानक कांपने लगा और लाश की तरह ठंडा पड़ने लगा। लाश का जहर बोस
کنارے کے ذریعے اس تک منتقل ہو چکا تھا جس سے وہ لا علم تھا اور اپنی طبیعت خراب ہو جانے پر سخت حیران اور پریشان تھا۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ مر رہا ہو اور اس کے قدموں تلے سے زمین کی قبر کی صورت میں پھٹ رہی ہو۔ اس نے اپنی کیفیت پر قابو پانے کی پوری کوشش کی مگر اس کی ٹانگوں میں سے جان نکلنے لگی تھی۔ وہ ڈوب رہا تھا۔ اس نے زندگی پانے کی کوشش میں ایک زوردار چیخ مارتے ہوئے کہا، بس کر ماں کے یار، بس کر، کوئی آ جائے گا۔